ऑफिस गया और पार्सल मैनेजर को दे दिया। मैनेजर ने कहा, तुम चाहते तो इसे रख सकते थे, किसी को पता भी नहीं चलता। हमजा ने जवाब दिया, सर मुझे पता होता। मैनेजर कुछ देर खामोश रहा। उसने कहा, बस इसी जवाब की जरूरत थी। अगले दिन कंपनी ने हमजा को बुलाया और पता चला कि पार्सल एक फेमस बिजनेसमैन का था। उस बिजनेसमैन ने हमजा की ईमानदारी के बारे में सुना और उसे मिलना चाहा। मीटिंग में बिजनेसमैन ने कहा, मैं तुम्हें इनाम देना चाहता हूँ। हमजा ने कहा, सर मैंने सिर्फ अपना फर्ज निभाया। बिजनेसमैन ने मुस्कुराकर बोला, इसलिए तुम्हें इनाम मिलना चाहिए। उसने हमजा की माँ के लिए इलाज का खर्चा अदा किया और हमजा को अपनी लॉजिस्टिक कंपनी में परमानेंट सुपरवाइजर की जॉब ऑफर कर दी। कुछ साल बाद हमजा खुद एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन बन गया, लेकिन उसने अपनी कंपनी के बाहर एक रूल बनाया, हर एम्प्लॉय को मुश्किल वक्त में ईमानदारी का हक दिया जाएगा। उस ऑफिस की दीवार पर एक जुमला लिखा था, लोगों को छुप सकते हैं, अपने ज़मीर से नहीं। आज असल में ईमानदारी तब सामने आती है जब गलत काम करने का फायदा बहुत बड़ा हो और पकड़े जाने का खतरा बहुत छोटा। आज की कहानी में सिखाती है कि जो सही काम सिर्फ लोगों के डर से करता है, वो सिर्फ एहतियात करता है। जो सही काम तन्हाई में भी वो असल में ईमानदार होता है। आज हम बात करें एक गलत पार्सल। आज की कहानी में सिखाती है कि सच्चाई का फैसला उस वक्त होता है जब हमारे पास गलत चीज को अपना बनाने का मौका हो। एक शहर में हमजा नाम का एक डिलीवरी राइडर रहता था। वो रोज लोगों के घर पार्सल्स पहुंचाता था। एक दिन उसे एक महंगा पार्सल डिलीवर करना था। पार्सल में पर लिखा था, हैंडल विथ केयर। हमजा ने एड्रेस चेक किया और पार्सल लेकर निकल गया। रास्ते में उसका फोन खराब हो गया और एड्रेस की लोकेशन डिलीट हो गई। उसने पार्सल पर लिखा नाम देखा और इंटरनेट कैफे जाकर एड्रेस ढूंढने की कोशिश की, लेकिन नाम से सिर्फ इतना पता चला कि वो शख्स शहर के दूसरे हिस्से में रहता है। हमजा के पास दो ऑप्शन थे, वो पार्सल अपने पास रख सकता था या फिर उसे कंपनी के ऑफिस में वापस जमा करवा सकता था। पार्सल बहुत महंगा लग रहा था। हमजा को अपनी माँ की इलाज के लिए भी पैसे की जरूरत थी। एक पल के लिए उसने सोचा, शायद अगर मैं ये पार्सल रख लूं तो मेरी मुश्किल हल हो जाए, लेकिन उसने फौरन अपना इरादा बदल दिया। वो सीधा कंपनी के ऑफिस गया और पार्सल मैनेजर को दे दिया। मैनेजर ने कहा, तुम चाहते तो इसे रख सकते थे, किसी को पता भी नहीं चलता। हमजा ने जवाब दिया, सर मुझे पता होता। मैनेजर कुछ देर खामोश रहा। उसने कहा, बस इसी जवाब की जरूरत थी। अगले दिन कंपनी ने हमजा को बुलाया और पता चला कि पार्सल एक फेमस बिजनेसमैन का था। उस बिजनेसमैन ने हमजा की ईमानदारी के बारे में सुना और उसे मिलना चाहा। मीटिंग में बिजनेसमैन ने कहा, मैं तुम्हें इनाम देना चाहता हूँ। हमजा ने कहा, सर मैंने सिर्फ अपना फर्ज निभाया। बिजनेसमैन ने मुस्कुराकर बोला, इसलिए तुम्हें इनाम मिलना चाहिए। उसने हमजा की माँ के लिए इलाज का खर्चा अदा किया और हमजा को अपनी लॉजिस्टिक कंपनी में परमानेंट सुपरवाइजर की जॉब ऑफर कर दी। कुछ साल बाद हमजा खुद एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन बन गया, लेकिन उसने अपनी कंपनी के बाहर एक रूल बनाया, हर एम्प्लॉय को मुश्किल वक्त में ईमानदारी का हक दिया जाएगा। उस ऑफिस की दीवार पर एक जुमला लिखा था, लोगों को छुप सकते हैं, अपने ज़मीर से नहीं। आज असल में ईमानदारी तब सामने आती है जब गलत काम करने का फायदा बहुत बड़ा हो और पकड़े जाने का खतरा बहुत छोटा। आज की कहानी में सिखाती है कि
آج کی کہانی میں سکھاتی ہے کہ جو صحیح کام صرف لوگوں کے ڈر سے کرتا ہے وہ صرف احتیاط کرتا ہے، جو صحیح کام تنہائی میں بھی کرتا تھا وہ اصل میں ایماندار ہوتا ہے۔ گائز آج ہم بات کریں ایک غلط پارسل۔ آج کی کہانی میں سکھاتی ہے کہ سچائی کا فیصلہ اس وقت ہوتا ہے جب ہمارے پاس غلط چیز کو اپنا بنانے کا موقع ہو۔ ایک شہر میں حمزہ نام کا ایک ڈیلیوری رائڈر رہتا تھا۔ وہ روز لوگوں کے گھر پارسلز پہنچاتا تھا۔ ایک دن اسے ایک مہنگا پارسل ڈیلیور کرنا تھا۔ پارسل پر لکھا تھا ہینڈل وتھ کیئر۔ حمزہ نے ایڈریس چیک کیا اور پارسل لے کر نکل گیا۔ راستے میں اس کا فون خراب ہو گیا اور ایڈریس کی لوکیشن ڈیلیٹ ہو گئی۔ اس نے پارسل پر لکھا نام دیکھا اور انٹرنیٹ کیفے جا کر ایڈریس ڈھونڈنے کی کوشش کی، لیکن نام سے صرف اتنا پتہ چلا کہ وہ شخص شہر کے دوسرے حصے میں رہتا ہے۔ حمزہ کے پاس دو آپشن تھے، وہ پارسل اپنے پاس رکھ سکتا تھا یا پھر اسے کمپنی کے آفس میں واپس جمع کروا سکتا تھا۔ پارسل بہت مہنگا لگ رہا تھا۔ حمزہ کو اپنی ماں کی علاج کے لیے بھی پیسے کی ضرورت تھی۔ ایک پل کے لیے اس نے سوچا شاید اگر میں یہ پارسل رکھ لوں تو میری مشکل حل ہو جائے، لیکن اس نے فوراً اپنا ارادہ بدل دیا۔ وہ سیدھا کمپنی کے آفس گیا اور پارسل مینیجر کو دے دیا۔ مینیجر نے کہا تم چاہتے تو اسے رکھ سکتے تھے، کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ حمزہ نے جواب دیا سر مجھے پتہ ہوتا۔ مینیجر کچھ دیر خاموش رہا۔ اس نے کہا بس اسی جواب کی ضرورت تھی۔ اگلے دن کمپنی نے حمزہ کو بلایا اور پتہ چلا کہ پارسل ایک فیمس بزنس مین کا تھا۔ اس بزنس مین نے حمزہ کی ایمانداری کے بارے میں سنا اور اسے ملنا چاہا۔ میٹنگ میں بزنس مین نے کہا میں تمہیں انعام دینا چاہتا ہوں۔ حمزہ نے کہا سر میں نے صرف اپنا فرض نبھایا۔ بزنس مین نے مسکرا کر بولا اس لیے تمہیں انعام ملنا چاہیے۔ اس نے حمزہ کی ماں کے لیے علاج کا خرچہ ادا کیا اور حمزہ کو اپنی لاجسٹک کمپنی میں پرماننٹ سپروائزر کی جاب آفر کر دی۔ کچھ سال بعد حمزہ خود ایک سکسیسفل بزنس مین بن گیا، لیکن اس نے اپنی کمپنی میں ایک رول بنایا، ہر امپلائی کو مشکل وقت میں ایمانداری کا حق دیا جائے گا۔ اس آفس کی دیوار پر ایک جملہ لکھا تھا لوگوں کو چھپ سکتے ہیں اپنے ضمیر سے نہیں۔ اصل میں ایمانداری تب سامنے آتی ہے جب غلط کام کرنے کا فائدہ بہت بڑا ہو اور پکڑے جانے کا خطرہ بہت چھوٹا۔ آج کی کہانی میں سکھاتی ہے کہ جو صحیح کام صرف لوگوں کے ڈر سے کرتا ہے وہ صرف احتیاط کرتا ہے، جو صحیح کام تنہائی میں بھی کرتا تھا وہ اصل میں ایماندار ہوتا ہے۔ گائز آج ہم بات کریں ایک غلط پارسل۔ آج کی کہانی میں سکھاتی ہے کہ سچائی کا فیصلہ اس وقت ہوتا ہے جب ہمارے پاس غلط چیز کو اپنا بنانے کا موقع ہو۔ ایک شہر میں حمزہ نام کا ایک ڈیلیوری رائڈر رہتا تھا۔ وہ روز لوگوں کے گھر پارسلز پہنچاتا تھا۔ ایک دن اسے ایک مہنگا پارسل ڈیلیور کرنا تھا۔ پارسل پر لکھا تھا ہینڈل وتھ کیئر۔ حمزہ نے ایڈریس چیک کیا اور پارسل لے کر نکل گیا۔ راستے میں اس کا فون خراب ہو گیا اور ایڈریس کی لوکیشن ڈیلیٹ ہو گئی۔ اس نے پارسل پر لکھا نام دیکھا اور انٹرنیٹ کیفے جا کر ایڈریس ڈھونڈنے کی کوشش کی، لیکن نام سے صرف اتنا پتہ چلا کہ وہ شخص شہر کے دوسرے حصے میں رہتا ہے۔ حمزہ کے پاس دو آپشن تھے، وہ پارسل اپنے پاس رکھ سکتا تھا یا پھر اسے کمپنی کے آفس میں واپس جمع کروا سکتا تھا۔ پارسل بہت مہنگا لگ رہا تھا۔ حمزہ کو اپنی ماں کی علاج کے لیے بھی پیسے کی ضرورت تھی۔ ایک پل کے لیے اس نے سوچا شاید اگر میں یہ پارسل رکھ لوں تو میری مشکل حل ہو جائے،
لیکن اس نے فوراً اپنا ارادہ بدل دیا۔ وہ سیدھا کمپنی کے آفس گیا اور پارسل مینیجر کو دے دیا۔ مینیجر نے کہا، تم چاہتے تو اسے رکھ سکتے تھے، کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ حمزہ نے جواب دیا، سر مجھے پتہ ہوتا۔ مینیجر کچھ دیر خاموش رہا۔ اس نے کہا، بس اسی جواب کی ضرورت تھی۔ اگلے دن کمپنی نے حمزہ کو بلایا اور پتہ چلا کہ پارسل ایک فیمس بزنس مین کا تھا۔ اس بزنس مین نے حمزہ کی ایمانداری کے بارے میں سنا اور اسے ملنا چاہا۔ میٹنگ میں بزنس مین نے کہا، میں تمہیں انعام دینا چاہتا ہوں۔ حمزہ نے کہا، سر میں نے صرف اپنا فرض نبھایا۔ بزنس مین نے مسکرا کر بولا، اس لیے تمہیں انعام ملنا چاہیے۔ اس نے حمزہ کی ماں کے لیے علاج کا خرچہ ادا کیا اور حمزہ کو اپنی لاجسٹک کمپنی میں پرماننٹ سپروائزر کی جاب آفر کر دی۔ کچھ سال بعد حمزہ خود ایک سکسیسفل بزنس مین بن گیا، لیکن اس نے اپنی کمپنی کے باہر ایک رول بنایا، ہر امپلائی کو مشکل وقت میں ایمانداری کا حق دیا جائے گا۔ اس آفس کی دیوار پر ایک جملہ لکھا تھا، لوگوں کو چھپ سکتے ہیں، اپنے ضمیر سے نہیں۔ آج اصل میں ایمانداری تب سامنے آتی ہے جب غلط کام کرنے کا فائدہ بہت بڑا ہو اور پکڑے جانے کا خطرہ بہت چھوٹا۔ آج کی کہانی میں سکھاتی ہے کہ جو صحیح کام صرف لوگوں کے ڈر سے کرتا ہے وہ صرف احتیاط کرتا ہے، جو صحیح کام تنہائی میں بھی کرتا تھا وہ اصل میں ایماندار ہوتا ہے۔ گائز آج ہم بات کریں ایک غلط پارسل۔ آج کی کہانی میں سکھاتی ہے کہ سچائی کا فیصلہ اس وقت ہوتا ہے جب ہمارے پاس غلط چیز کو اپنا بنانے کا موقع ہو۔ ایک شہر میں حمزہ نام کا ایک ڈیلیوری رائڈر رہتا تھا۔ وہ روز لوگوں کے گھر پارسلز پہنچاتا تھا۔ ایک دن اسے ایک مہنگا پارسل ڈیلیور کرنا تھا۔ پارسل پر لکھا تھا، ہینڈل وتھ کیئر۔ حمزہ نے ایڈریس چیک کیا اور پارسل لے کر نکل گیا۔ راستے میں اس کا فون خراب ہو گیا اور ایڈریس کی لوکیشن ڈیلیٹ ہو گئی۔ اس نے پارسل پر لکھا نام دیکھا اور انٹرنیٹ کیفے جا کر ایڈریس ڈھونڈنے کی کوشش کی، لیکن نام سے صرف اتنا پتہ چلا کہ وہ شخص شہر کے دوسرے حصے میں رہتا ہے۔ حمزہ کے پاس دو آپشن تھے، وہ پارسل اپنے پاس رکھ سکتا تھا یا پھر اسے کمپنی کے آفس میں واپس جمع کروا سکتا تھا۔ پارسل بہت مہنگا لگ رہا تھا۔ حمزہ کو اپنی ماں کی علاج کے لیے بھی پیسے کی ضرورت تھی۔ ایک پل کے لیے اس نے سوچا، شاید اگر میں یہ پارسل رکھ لوں تو میری مشکل حل ہو جائے، لیکن اس نے فوراً اپنا ارادہ بدل دیا۔ وہ سیدھا کمپنی کے آفس گیا اور پارسل مینیجر کو دے دیا۔ مینیجر نے کہا، تم چاہتے تو اسے رکھ سکتے تھے، کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ حمزہ نے جواب دیا، سر مجھے پتہ ہوتا۔ مینیجر کچھ دیر خاموش رہا۔ اس نے کہا، بس اسی جواب کی ضرورت تھی۔ اگلے دن کمپنی نے حمزہ کو بلایا اور پتہ چلا کہ پارسل ایک فیمس بزنس مین کا تھا۔ اس بزنس مین نے حمزہ کی ایمانداری کے بارے میں سنا اور اسے ملنا چاہا۔ میٹنگ میں بزنس مین نے کہا، میں تمہیں انعام دینا چاہتا ہوں۔ حمزہ نے کہا، سر میں نے صرف اپنا فرض نبھایا۔ بزنس مین نے مسکرا کر بولا، اس لیے تمہیں انعام ملنا چاہیے۔ اس نے حمزہ کی ماں کے لیے علاج کا خرچہ ادا کیا اور حمزہ کو اپنی لاجسٹک کمپنی میں پرماننٹ سپروائزر کی جاب آفر کر دی۔ کچھ سال بعد حمزہ خود ایک سکسیسفل بزنس مین بن گیا، لیکن اس نے اپنی کمپنی کے باہر ایک رول بنایا، ہر امپلائی کو مشکل وقت میں ایمانداری کا حق دیا جائے گا۔ اس آفس کی دیوار پر ایک جملہ لکھا تھا، لوگوں کو چھپ سکتے ہیں، اپنے ضمیر سے نہیں۔ آج اصل میں ایمانداری تب سامنے آتی ہے جب غلط کام کرنے کا فائدہ بہت بڑا ہو اور پکڑے جانے کا
खतरा बहुत छोटा। आज की कहानी में सिखाती है कि जो सही काम सिर्फ लोगों के डर से करता है वो सिर्फ एहतियात एहतियात करता है। जो सही काम तन्हाई में भी वो असल में ईमानदार होता है। So hey guys, आज हम बात करें एक गलत पार्सल। आज की कहानी में सिखाती है कि सच्चाई का फैसला उस वक्त होता है जब हमारे पास गलत चीज को अपना बनाने का मौका हो। एक शहर में हमजा नाम का एक डिलीवरी राइडर रहता था। वो रोज लोगों के घर पार्सल्स पहुंचाता था। एक दिन उसे एक महंगा पार्सल डिलीवर करना था। पार्सल में पर लिखा था, हैंडल विथ केयर। हमजा ने एड्रेस चेक किया और पार्सल लेकर निकल गया। रास्ते में उसका फोन खराब हो गया और एड्रेस की लोकेशन डिलीट हो गई। उसने पार्सल पर लिखा नाम देखा और इंटरनेट कैफे जाकर एड्रेस ढूंढने की कोशिश की, लेकिन नाम से सिर्फ इतना पता चला कि वो शख्स शहर के दूसरे हिस्से में रहता है। हमजा के पास दो ऑप्शन थे। वो पार्सल अपने पास रख सकता था या फिर उसे कंपनी के ऑफिस में वापस जमा करवा सकता था। पार्सल बहुत महंगा लग रहा था। हमजा को अपनी माँ की इलाज के लिए भी पैसे की जरूरत थी। एक पल के लिए उसने सोचा, शायद अगर मैं ये पार्सल रख लूं तो मेरी मुश्किल हल हो जाए, लेकिन उसने फौरन अपना इरादा बदल दिया। वो सीधा कंपनी के ऑफिस गया और पार्सल मैनेजर को दे दिया। मैनेजर ने कहा, तुम चाहते तो इसे रख सकते थे, किसी को पता भी नहीं चलता। हमजा ने जवाब दिया, सर मुझे पता होता। मैनेजर कुछ देर खामोश रहा। उसने कहा, बस इसी जवाब की जरूरत थी। अगले दिन कंपनी ने हमजा को बुलाया और पता चला कि पार्सल एक फेमस बिजनेसमैन का था। उस बिजनेसमैन ने हमजा की ईमानदारी के बारे में सुना और उसे मिलना चाहा। मीटिंग में बिजनेसमैन ने कहा, मैं तुम्हें इनाम देना चाहता हूँ। हमजा ने कहा, सर मैंने सिर्फ अपना फर्ज निभाया। बिजनेसमैन ने मुस्कुराकर बोला, इसलिए तुम्हें इनाम मिलना चाहिए। उसने हमजा की माँ के लिए इलाज का खर्चा अदा किया और हमजा को अपनी लॉजिस्टिक कंपनी में परमानेंट सुपरवाइजर की जॉब ऑफर कर दी। कुछ साल बाद हमजा खुद एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन बन गया, लेकिन उसने अपनी कंपनी के बाहर एक रूल बनाया, हर एम्प्लॉय को मुश्किल वक्त में ईमानदारी का हक दिया जाएगा। उस ऑफिस की दीवार पर एक जुमला लिखा था, लोगों को छुप सकते हैं, अपने ज़मीर से नहीं। आज असल में ईमानदारी तब सामने आती है जब गलत काम करने का फायदा बहुत बड़ा हो और पकड़े जाने का खतरा बहुत छोटा। आज की कहानी में सिखाती है कि जो सही काम सिर्फ लोगों के डर से करता है वो सिर्फ एहतियात करता है। जो सही काम तन्हाई में भी वो असल में ईमानदार होता है। So hey guys, आज हम बात करें एक गलत पार्सल। आज की कहानी में सिखाती है कि सच्चाई का फैसला उस वक्त होता है जब हमारे पास गलत चीज को अपना बनाने का मौका हो। एक शहर में हमजा नाम का एक डिलीवरी राइडर रहता था। वो रोज लोगों के घर पार्सल्स पहुंचाता था। एक दिन उसे एक महंगा पार्सल डिलीवर करना था। पार्सल में पर लिखा था, हैंडल विथ केयर। हमजा ने एड्रेस चेक किया और पार्सल लेकर निकल गया। रास्ते में उसका फोन खराब हो गया और एड्रेस की लोकेशन डिलीट हो गई। उसने पार्सल पर लिखा नाम देखा और इंटरनेट कैफे जाकर एड्रेस ढूंढने की कोशिश की, लेकिन नाम से सिर्फ इतना पता चला कि वो शख्स शहर के दूसरे हिस्से में रहता है। हमजा के पास दो ऑप्शन थे। वो पार्सल अपने पास रख सकता था या फिर उसे कंपनी के ऑफिस में वापस जमा करवा सकता था। पार्सल बहुत महंगा लग रहा था। हमजा को अपनी माँ की इलाज के लिए भी पैसे की जरूरत थी। एक पल के लिए उसने सोचा, शायद अगर मैं ये पार्सल रख लूं तो मेरी मुश्किल
حل ہو جائے، لیکن اس نے فوراً اپنا ارادہ بدل دیا۔ وہ سیدھا کمپنی کے آفس گیا اور پارسل مینیجر کو دے دیا۔ مینیجر نے کہا، تم چاہتے تو اسے رکھ سکتے تھے، کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ حمزہ نے جواب دیا، سر مجھے پتہ ہوتا۔ مینیجر کچھ دیر خاموش رہا۔ اس نے کہا، بس اسی جواب کی ضرورت تھی۔ اگلے دن کمپنی نے حمزہ کو بلایا اور پتہ چلا کہ پارسل ایک فیمس بزنس مین کا تھا۔ اس بزنس مین نے حمزہ کی ایمانداری کے بارے میں سنا اور اسے ملنا چاہا۔ میٹنگ میں بزنس مین نے کہا، میں تمہیں انعام دینا چاہتا ہوں۔ حمزہ نے کہا، سر میں نے صرف اپنا فرض نبھایا۔ بزنس مین نے مسکرا کر بولا، اس لیے تمہیں انعام ملنا چاہیے۔ اس نے حمزہ کی ماں کے لیے علاج کا خرچہ ادا کیا اور حمزہ کو اپنی لاجسٹک کمپنی میں پرماننٹ سپروائزر کی جاب آفر کر دی۔ کچھ سال بعد حمزہ خود ایک سکسیسفل بزنس مین بن گیا، لیکن اس نے اپنی کمپنی کے باہر ایک رول بنایا، ہر امپلائی کو مشکل وقت میں ایمانداری کا حق دیا جائے گا۔ اس آفس کی دیوار پر ایک جملہ لکھا تھا، لوگوں کو چھپ سکتے ہیں، اپنے ضمیر سے نہیں۔ اصل میں ایمانداری تب سامنے آتی ہے جب غلط کام کرنے کا فائدہ بہت بڑا ہو اور پکڑے جانے کا خطرہ بہت چھوٹا۔ آج کی کہانی میں سکھاتی ہے کہ جو صحیح کام صرف لوگوں کے ڈر سے کرتا ہے وہ صرف احتیاط کرتا ہے، جو صحیح کام تنہائی میں بھی کرتا تھا وہ اصل میں ایماندار ہوتا ہے۔ آج ہم بات کریں ایک غلط پارسل۔ آج کی کہانی میں سکھاتی ہے کہ سچائی کا فیصلہ اس وقت ہوتا ہے جب ہمارے پاس غلط چیز کو اپنا بنانے کا موقع ہو۔ ایک شہر میں حمزہ نام کا ایک ڈیلیوری رائڈر رہتا تھا۔ وہ روز لوگوں کے گھر پارسلز پہنچاتا تھا۔ ایک دن اسے ایک مہنگا پارسل ڈیلیور کرنا تھا۔ پارسل پر لکھا تھا، ہینڈل وتھ کیئر۔ حمزہ نے ایڈریس چیک کیا اور پارسل لے کر نکل گیا۔ راستے میں اس کا فون خراب ہو گیا اور ایڈریس کی لوکیشن ڈیلیٹ ہو گئی۔ اس نے پارسل پر لکھا نام دیکھا اور انٹرنیٹ کیفے جا کر ایڈریس ڈھونڈنے کی کوشش کی، لیکن نام سے صرف اتنا پتہ چلا کہ وہ شخص شہر کے دوسرے حصے میں رہتا ہے۔ حمزہ کے پاس دو آپشن تھے، وہ پارسل اپنے پاس رکھ سکتا تھا یا پھر اسے کمپنی کے آفس میں واپس جمع کروا سکتا تھا۔ پارسل بہت مہنگا لگ رہا تھا۔ حمزہ کو اپنی ماں کی علاج کے لیے بھی پیسے کی ضرورت تھی۔ ایک پل کے لیے اس نے سوچا، شاید اگر میں یہ پارسل رکھ لوں تو میری مشکل حل ہو جائے، لیکن اس نے فوراً اپنا ارادہ بدل دیا۔ وہ سیدھا کمپنی کے آفس گیا اور پارسل مینیجر کو دے دیا۔ مینیجر نے کہا، تم چاہتے تو اسے رکھ سکتے تھے، کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ حمزہ نے جواب دیا، سر مجھے پتہ ہوتا۔ مینیجر کچھ دیر خاموش رہا۔ اس نے کہا، بس اسی جواب کی ضرورت تھی۔ اگلے دن کمپنی نے حمزہ کو بلایا اور پتہ چلا کہ پارسل ایک فیمس بزنس مین کا تھا۔ اس بزنس مین نے حمزہ کی ایمانداری کے بارے میں سنا اور اسے ملنا چاہا۔ میٹنگ میں بزنس مین نے کہا، میں تمہیں انعام دینا چاہتا ہوں۔ حمزہ نے کہا، سر میں نے صرف اپنا فرض نبھایا۔ بزنس مین نے مسکرا کر بولا، اس لیے تمہیں انعام ملنا چاہیے۔ اس نے حمزہ کی ماں کے لیے علاج کا خرچہ ادا کیا اور حمزہ کو اپنی لاجسٹک کمپنی میں پرماننٹ سپروائزر کی جاب آفر کر دی۔ کچھ سال بعد حمزہ خود ایک سکسیسفل بزنس مین بن گیا، لیکن اس نے اپنی کمپنی کے باہر ایک رول بنایا، ہر امپلائی کو مشکل وقت میں ایمانداری کا حق دیا جائے گا۔ اس آفس کی دیوار پر ایک جملہ لکھا تھا، لوگوں کو چھپ سکتے ہیں، اپنے ضمیر سے نہیں۔ اصل میں ایمانداری تب سامنے آتی ہے جب غلط کام کرنے کا فائدہ بہت بڑا ہو اور پکڑے جانے کا
खतरा बहुत छोटा। आज की कहानी में सिखाती है कि जो सही काम सिर्फ लोगों के डर से करता है वो सिर्फ एहतियात करता है। जो सही काम तन्हाई में भी वो असल में ईमानदार होता है। आज हम बात करें एक गलत पार्सल। आज की कहानी में सिखाती है कि सच्चाई का फैसला उस वक्त होता है जब हमारे पास गलत चीज को अपना बनाने का मौका हो। एक शहर में हमजा नाम का एक डिलीवरी राइडर रहता था। वो रोज लोगों के घर पार्सल्स पहुंचाता था। एक दिन उसे एक महंगा पार्सल डिलीवर करना था। पार्सल में पर लिखा था, हैंडल विथ केयर। हमजा ने एड्रेस चेक किया और पार्सल लेकर निकल गया। रास्ते में उसका फोन खराब हो गया और एड्रेस की लोकेशन डिलीट हो गई। उसने पार्सल पर लिखा नाम देखा और इंटरनेट कैफे जाकर एड्रेस ढूंढने की कोशिश की, लेकिन नाम से सिर्फ इतना पता चला कि वो शख्स शहर के दूसरे हिस्से में रहता है। हमजा के पास दो ऑप्शन थे। वो पार्सल अपने पास रख सकता था या फिर उसे कंपनी के ऑफिस में वापस जमा करवा सकता था। पार्सल बहुत महंगा लग रहा था। हमजा को अपनी माँ की इलाज के लिए भी पैसे की जरूरत थी। एक पल के लिए उसने सोचा, शायद अगर मैं ये पार्सल रख लूं तो मेरी मुश्किल हल हो जाए। लेकिन उसने फौरन अपना इरादा बदल दिया। वो सीधा कंपनी के ऑफिस गया और पार्सल मैनेजर को दे दिया। मैनेजर ने कहा, तुम चाहते तो इसे रख सकते थे, किसी को पता भी नहीं चलता। हमजा ने जवाब दिया, सर मुझे पता होता। मैनेजर कुछ देर खामोश रहा। उसने कहा, बस इसी जवाब की जरूरत थी। अगले दिन कंपनी ने हमजा को बुलाया और पता चला कि पार्सल एक फेमस बिजनेसमैन का था। उस बिजनेसमैन ने हमजा की ईमानदारी के बारे में सुना और उसे मिलना चाहा। मीटिंग में बिजनेसमैन ने कहा, मैं तुम्हें इनाम देना चाहता हूँ। हमजा ने कहा, सर मैंने सिर्फ अपना फर्ज निभाया। बिजनेसमैन ने मुस्कुराकर बोला, इसलिए तुम्हें इनाम मिलना चाहिए। उसने हमजा की माँ के लिए इलाज का खर्चा अदा किया और हमजा को अपनी लॉजिस्टिक कंपनी में परमानेंट सुपरवाइजर की जॉब ऑफर कर दी। कुछ साल बाद हमजा खुद एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन बन गया, लेकिन उसने अपनी कंपनी के बाहर अपनी कंपनी में एक रूल बनाया, हर एम्प्लॉय को मुश्किल वक्त में ईमानदारी का हक दिया जाएगा। उस ऑफिस की दीवार पर एक जुमला लिखा था, लोगों को छुप सकते हैं, अपने ज़मीर से नहीं। आज असल में ईमानदारी तब सामने आती है जब गलत काम करने का फायदा बहुत बड़ा हो और पकड़े जाने का खतरा बहुत छोटा। आज की कहानी में सिखाती है कि जो सही काम सिर्फ लोगों के डर से करता है वो सिर्फ एहतियात करता है। जो सही काम तन्हाई में भी वो असल में ईमानदार होता है। आज हम बात करें एक गलत पार्सल। आज की कहानी में सिखाती है कि सच्चाई का फैसला उस वक्त होता है जब हमारे पास गलत चीज को अपना बनाने का मौका हो। एक शहर में हमजा नाम का एक डिलीवरी राइडर रहता था। वो रोज लोगों के घर पार्सल्स पहुंचाता था। एक दिन उसे एक महंगा पार्सल डिलीवर करना था। पार्सल में पर लिखा था, हैंडल विथ केयर। हमजा ने एड्रेस चेक किया और पार्सल लेकर निकल गया। रास्ते में उसका फोन खराब हो गया और एड्रेस की लोकेशन डिलीट हो गई। उसने पार्सल पर लिखा नाम देखा और इंटरनेट कैफे जाकर एड्रेस ढूंढने की कोशिश की, लेकिन नाम से सिर्फ इतना पता चला कि वो शख्स शहर के दूसरे हिस्से में रहता है। हमजा के पास दो ऑप्शन थे। वो पार्सल अपने पास रख सकता था या फिर उसे कंपनी के ऑफिस में वापस जमा करवा सकता था। पार्सल बहुत महंगा लग रहा था। हमजा को अपनी माँ की इलाज के लिए भी पैसे की जरूरत थी। एक पल के लिए उसने सोचा, शायद अगर मैं ये पार्सल रख लूं तो मेरी मुश्किल
حل ہو جائے، لیکن اس نے فوراً اپنا ارادہ بدل دیا۔ وہ سیدھا کمپنی کے آفس گیا اور پارسل مینیجر کو دے دیا۔ مینیجر نے کہا، تم چاہتے تو اسے رکھ سکتے تھے، کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ حمزہ نے جواب دیا، سر مجھے پتہ ہوتا۔ مینیجر کچھ دیر خاموش رہا۔ اس نے کہا، بس اسی جواب کی ضرورت تھی۔ اگلے دن کمپنی نے حمزہ کو بلایا اور پتہ چلا کہ پارسل ایک فیمس بزنس مین کا تھا۔ اس بزنس مین نے حمزہ کی ایمانداری کے بارے میں سنا اور اسے ملنا چاہا۔ میٹنگ میں بزنس مین نے کہا، میں تمہیں انعام دینا چاہتا ہوں۔ حمزہ نے کہا، سر میں نے صرف اپنا فرض نبھایا۔ بزنس مین نے مسکرا کر بولا، اس لیے تمہیں انعام ملنا چاہیے۔ اس نے حمزہ کی ماں کے لیے علاج کا خرچہ ادا کیا اور حمزہ کو اپنی لاجسٹک کمپنی میں پرماننٹ سپروائزر کی جاب آفر کر دی۔ کچھ سال بعد حمزہ خود ایک سکسیسفل بزنس مین بن گیا، لیکن اس نے اپنی کمپنی میں ایک رول بنایا، ہر امپلائی کو مشکل وقت میں ایمانداری کا حق دیا جائے گا۔ اس آفس کی دیوار پر ایک جملہ لکھا تھا، لوگوں کو چھپ سکتے ہیں، اپنے ضمیر سے نہیں۔ اصل میں ایمانداری تب سامنے آتی ہے جب غلط کام کرنے کا فائدہ بہت بڑا ہو اور پکڑے جانے کا خطرہ بہت چھوٹا۔ آج کی کہانی میں سکھاتی ہے کہ جو صحیح کام صرف لوگوں کے ڈر سے کرتا ہے وہ صرف احتیاط کرتا ہے، جو صحیح کام تنہائی میں بھی کرتا وہ اصل میں ایماندار ہوتا ہے۔ آج ہم بات کریں ایک غلط پارسل۔ آج کی کہانی میں سکھاتی ہے کہ سچائی کا فیصلہ اس وقت ہوتا ہے جب ہمارے پاس غلط چیز کو اپنا بنانے کا موقع ہو۔ ایک شہر میں حمزہ نام کا ایک ڈیلیوری رائڈر رہتا تھا۔ وہ روز لوگوں کے گھر پارسلز پہنچاتا تھا۔ ایک دن اسے ایک مہنگا پارسل ڈیلیور کرنا تھا۔ پارسل پر لکھا تھا، ہینڈل وتھ کیئر۔ حمزہ نے ایڈریس چیک کیا اور پارسل لے کر نکل گیا۔ راستے میں اس کا فون خراب ہو گیا اور ایڈریس کی لوکیشن ڈیلیٹ ہو گئی۔ اس نے پارسل پر لکھا نام دیکھا اور انٹرنیٹ کیفے جا کر ایڈریس ڈھونڈنے کی کوشش کی، لیکن نام سے صرف اتنا پتہ چلا کہ وہ شخص شہر کے دوسرے حصے میں رہتا ہے۔ حمزہ کے پاس دو آپشن تھے، وہ پارسل اپنے پاس رکھ سکتا تھا یا پھر اسے کمپنی کے آفس میں واپس جمع کروا سکتا تھا۔ پارسل بہت مہنگا لگ رہا تھا۔ حمزہ کو اپنی ماں کی علاج کے لیے بھی پیسے کی ضرورت تھی۔ ایک پل کے لیے اس نے سوچا، شاید اگر میں یہ پارسل رکھ لوں تو میری مشکل حل ہو جائے، لیکن اس نے فوراً اپنا ارادہ بدل دیا۔ وہ سیدھا کمپنی کے آفس گیا اور پارسل مینیجر کو دے دیا۔ مینیجر نے کہا، تم